एपिसोड 5। रिक्शे के जरिए मैं कैप्री सिनेमा पर उतरा तो दिन शाम के धुंधलके में डूब चुका था। हर सिम्स से अंधेरा शाम के धुंधलकों को निगलने के लिए छा रहा था। मुझे उम्मीद तो नहीं थी कि अब्बू मियाँ के मालिक से मुलाकात होगी, इसलिए कि दफातर शाम 5 बजे से ही बंद होना शुरू हो जाते हैं। फिर भी एक मोहम से उम्मीद ले चला आया था। मैंने सोचा था कि अगर दफ्तर बंद हुआ तो चौकीदार से घर का पता लेकर मालिक के घर पहुंच जाऊंगा। जब मैं बेचम कॉरपोरेशन के दफ्तर के दरवाजे पर पहुंचा तो इत्तेफाक से दफ्तर खुला हुआ नजर आया। इस्तकबालिया कमरे में दाखिल हुआ तो वहां कोई ना था, वो खाली था। दाएं जानिब शीशे का एक दरवाजा था। ये दरवाजा एक बड़े हॉल में खुलता था। मेजें और कुर्सियां खाली पड़ी थीं। मेजें दोरोया हॉल के एक कोने से दूसरे कोने तक चली गई थीं। उनके दरमियान एक राहदारी सी बन गई थी जो एक बड़े कमरे पर जाकर खत्म होती थी। उस कमरे का दरवाजा किसी कदर खुला हुआ था और अंदर से रोशनी नजर आ रही थी। मैं समझ गया कि यह कंपनी के मालिक का कमरा है। दफ्तर बेहद शानदार और खूबसूरत था। फर्श पर कालीन बिछा था। जब मैंने दरवाजा खोलकर हॉल में कदम रखा तो आवाज तक न आई। अंदर पहुंचते ही उस कमरे से बातें करने की आवाजें सुनाई दी। मैं उस कमरे से कदरे फासले पर था कि मेरे कानों में करक सी आवाज गूंजी। वो अब्बू मियाँ का नाम लेकर कुछ कह रहा था। मैं ठिठक गया और गौर से सुनने लगा। वो आवाज वाज़ेह तौर पर सुनाई दे रही थी। जनाब, काम बखैर खूबी हो गया। जिम्मी बड़ा मशहूर जेब कतरा है। उसने अब्बू मियाँ की बड़ी होशियारी से जेब काट ली। मगर जनाब, हमारा मंसूबा चौपट होते होते रह गया। वो कैसे? एक बारोब आवाज ने हैरत से पूछा। हम अब्बू मियाँ को बड़ा शरीफ और सीधा आदमी समझते थे, पर वो तो बड़ा काइया निकला। एक नंबर ही जेब कतरा। जब उसने देखा कि जेब कट गई है तो उसने बस से उतरने के बजाय किसी और की जेब पर हाथ साफ कर दिया। उसमें 800 रुपए की रकम थी। इत्तेफाक की बात है कि जिसकी जेब कटी थी उसे मौके पर ही मालूम हो गया। उसने बस रुकवा कर पुलिस को बुलवा कर तलाशी ली तो बटवा अब्बू मियाँ की जेब से बरामद हुआ। अगर अब्बू मियाँ अपने मकसद में कामयाब हो जाता तो फिर हम उसे चोरी के इल्जाम में गिरफ्तार नहीं कर सकते थे। हमारा मंसूबा धरे का धरा रह जाता। ये कहानी तो बड़ी दिलचस्प है, मगर एक बात समझ में नहीं आ रही। जब तलाशी ली जा रही थी तो उसने वो बटवा जेब से निकाल कर क्यों नहीं फेंक दिया? वो जेब कतरा और काया होता तो ऐसी हिमाकत ना करता कि बटवा अपनी जेब में रखकर तलाशी दे देता। अरे, अब्बू मियाँ ने समझा होगा कि उसकी जेब कुछ देर पहले काटी गई है, लिहाजा उसकी तलाशी नहीं ली जाएगी। लोग उसके बुढ़ापे पर तरस खाकर पुलिस वाले से कह रहे थे कि उसे छोड़ दिया जाए। पुलिस वाला भी तैयार हो गया था, पर वो शख्स अड़ गया जिसकी जेब कटी थी। उसने जब डीएसपी से शिकायत करने की धमकी दी ना, तब कहीं जाकर पुलिस वाले ने ले जाकर उसे हवालात में बंद कर दिया। तुम्हें अब्बू मियाँ ने पहचान तो नहीं लिया था? नहीं नहीं जनाब, मैंने अपना हुलिया कुछ इस तरह बदला था कि वो तो क्या, उसके फरिश्ते भी मुझे नहीं पहचान सकते थे। कहानी तो बड़ी सनसनीखेज हो गई है। चलो, एक काम तो बखैर खूबी अंजाम को पहुंचा, अब दूसरा मरहला रह जाता है। अरे जनाब, आप उसकी फिक्र ही ना करें। शबनम तो बड़ी सीधी सादी और मासूम सी लड़की है। मैं कल ही जाकर उसे उसके बाप की गिरफ्तारी की खबर सुनाता हूँ। थाने में तलबी के बहाने से मोहम्मद अली सोसाइटी के बंगले में लेकर पहुंच जाऊंगा। वो चली आएगी तुम्हारे साथ? कहीं ऐसा ना हो कि उसके साथ कोई और भी चला है। क्यों नहीं आएगी जनाब, पहचानती है वो मुझे। मगर मैं उसे अपने साथ लेकर नहीं निकलूंगा, बल्कि उसे किसी बहाने से प्लाजा सिनेमा पर बुलाऊंगा और फिर वहां से कार में लेकर बंगले पर पहुंच जाऊंगा। वो क्यों? इसलिए कि इस तरह शबनम की गुमशुदगी का इल्जाम मुझ पर ना आ जाए। मैं एहतियातन किसी की नजरों में नहीं आना चाहता। इसी में आपके और मेरे लिए बेहतरी है। तुम जो चाहो करो शाहजहां, ये तितली हमारे हाथ लगनी चाहिए। इस लड़की की बदौलत हम बेचम कॉरपोरेशन के लिए कितने बड़े ठेके हासिल कर सकते हैं, ये तो तुम भी जानते हो। वो जिस इंजीनियर, जनरल मैनेजर और आला ओहदेदारों के शबनम की तरह गिरती रहेगी, हमारे यहाँ दौलत भी इसी तरह बरसती रहेगी। उसे कल समझा देना कि हालात का साथ दोगी तो ना सिर्फ तुम्हारा बाप रिहा हो जाएगा, बल्कि दौलत भी तुम्हारे कदम चूमेगी। अगर तुमने हठधर्मी से काम लिया तो इसका नतीजा तुम्हारे और तुम्हारे बाप के हक में अच्छा नहीं निकलेगा। अरे, आप जैसा चाहते हैं वैसा ही होगा जनाब। शबनम खिलाफ तवक्को जल्दी राह रास्त पर आ जाएगी। मगर देखो, मेरा नाम कहीं ना है। हर काम बड़ी एहतियात से होना चाहिए। मैं पसे पर्दे रहना चाहता हूँ। ठीक है जनाब, अब अब्बू मियाँ के लिए क्या हुक्म है? तुम पुलिस स्टेशन जाकर हड्डी डालाना। हर थाने में ऐसे आदमी जरूर होते हैं जिन्हें खरीदा जा सकता है। कह देना उनसे कि अब्बू मियाँ की जमानत किसी कीमत पर ना हो, तावक्त है कि हम ना चाहें। कितनी रकम की जरूरत होगी? 10,000। 10,000? ये तो बहुत ज्यादा है। काली भेड़ों को एक मामूली केस के लिए इतनी बड़ी रकम नजर करोगे? अरे साहब, थाना भी तो बहुत बड़ा है। ये लोग आदमी देखकर बात करते हैं, कदम कदम पर खर्च करना पड़ता है। मेरे पास बड़े नोट हैं, 5-5 सौ के। कोई बात नहीं जनाब, मैं किसी पेट्रोल पंप से खुला करा लूंगा।
मेज की दराज खुलने की आवाज आई तो मैंने वहां से खिसक जाने में आफियत समझी। हॉल से निकलकर अभी चंद कदम का फासला तय किया ही था कि मैंने एक बावर्दी मुलाजिम को देखा, जिसकी वर्दी पर बेचम कॉरपोरेशन कढ़ा हुआ था। उसके हाथ में किसी होटल के लंच बॉक्स थे। वो बड़े साहब के लिए खाना लेने गया हुआ था। उसकी गैर मौजूदगी ने मेरा बड़ा साथ दिया था। मैं शाहजहां के इंतजार में राहदारी में एक ऐसी जगह खड़ा हो गया कि वो दफ्तर से निकले तो उसकी नजर मुझ पर ना पड़ सके। मैं उस कमीने की शक्ल देखना चाहता था। शाहजहां और उसके बॉस की गुफ्तगू ने मुझे हैरान कर दिया था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि ये ऊंचे लोग इतने घटिया, इतने गिरे हुए और इस कदर जलील हो सकते हैं। मैंने सोचा कि ये बड़े लोग इसी तरह रोज बरोज दौलतमंद होते जाते हैं। अब्बू मियाँ का बॉस से गरीब और शरीफ बाप की बेटी की इज्जत दाव पर लगाकर अपने लिए दौलत का अंबार लगाना चाहता है, मगर मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। मैं इन लोगों के मुकाबले में बहुत छोटा और कमजोर सही, मगर उनके घिनौने अजाइम को पूरा नहीं होने दूंगा। वो शबनम के ख्वाब देखते रह जाएंगे और मैं इन नागों का सर हमेशा हमेशा के लिए कुचल दूंगा। उस वक्त बेशतर दफातर बंद हो चुके थे। राहदारी सुनसान पड़ी थी। गहरा सन्नाटा छाया हुआ था और मेरा दिमाग उलट फेरियों में मसरूफ था। मैं सोच रहा था कि उस खबीस शाहजहां को थाने जाने से कैसे और क्यों कर रोकूं। एक मामूली सा वाक़या अब एक संगीन सूरत इख्तियार करता जा रहा था। बेचारे अब्बू मियाँ सोच भी नहीं सकते थे कि उन्हें शिकार बनाया गया है ताकि उनकी बेटी को चारे के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। मैं राहदारी में खड़ा था कि एक मंसूबा मेरे जहन में परवरिश पाने लगा। शाहजहां का इंतजार करने के साथ साथ मैं इस मंसूबे की जुजियात पर गौर करने में मसरूफ था। कोई 15-20 मिनट बाद शाहजहां दफ्तर से निकला तो मुझे उसे पहचानने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। वो किसी गेंडे से मुशाबा था। बस पेशानी पर सींग निकलने की कसर रह गई थी। नफीस लिबास में वो बड़ा मजाका खेज लग रहा था। उसके चेचक ज़दा चेहरे पर कमीनगी और खबासत बरस रही थी। बादुल नजर में वो शैतान दिखाई देता था। दफ्तर से निकलकर वो दाएं जानिब वाले जीने की तरफ जा रहा था। मैं बाएं जानिब के जीने के पास खड़ा था। उसे दाएं जानिब के जीने की तरफ जाते देखा तो मेरे जिस्म में जैसे बिजली सी भर गई। मैं फुर्ती से नीचे उतरा, फिर दाएं जानिब के जीने की तरफ लपका। वो पहली मंजिल के जीने पर कदम रखने ही वाला था कि मैं उसके करीब पहुंचा। वो बहुत खुश नजर आ रहा था। मैं तेजी से दूसरी मंजिल के जीने की सीढ़ियां चढ़ने के बहाने इस तरह उससे टकराया कि जल्दी में उस पर नजर ना पड़ी हो। हम दोनों आपस में टकराए और सीढ़ियों पर गिर पड़े। मैंने तो खुद को जल्दी संभाल लिया, मगर वो अपना तवाजुन बरकरार ना रख सका। नतीजतन सीढ़ियों से फिसलने लगा तो मैंने लपक कर उसका हाथ पकड़ा और सहारा देकर उसे खड़ा कर दिया। उसे अपने कपड़ों की बड़ी फिक्र थी। वो अपने कपड़े झाड़ने लगा तो मैंने माजरत की। मैं माफी चाहता हूँ जनाब। गधे के बच्चे, अंधे हो क्या? कपड़ों का सत्यानाश कर दिया। जनाब, शहर के इस इलाके में गधे कहाँ होते हैं? मैंने आपको देखा नहीं था। दफा जाओ मेरी नजरों के सामने से। बहुत बेहतर जनाब। वो गुस्से से बड़बड़ाता हुआ तेजी से नीचे चला गया। मैं भी चंद लम्हों बाद इमारत से बाहर आ गया। मैंने शाहजहां को शानदार टोयोटा कार में जाते देखा, जिसे वो खुद ड्राइव करके गली से निकालकर मेन रोड की तरफ ले जा रहा था। उसके पास शानदार किस्म की कार, ठाट बाट और रौनक देखकर अंदाजा हो गया कि वो अपने बॉस का राइट हैंड है, बल्कि बड़ी हद तक रास्ता है। इसीलिए उसे ये मराद हासिल है। मैं ये सोचकर दिल ही दिल में हंस रहा था कि वो इब्लीस थाने पहुंचने के बाद जब पुलिस वालों के सामने जेब में हाथ डालेगा तो उसका क्या हाल होगा। उसका बटवा तो मेरी जेब में पहुंच चुका था। बटवे की गुमशुदगी पर बदहवास होकर वो अपने बॉस के पास जाएगा और उसका बॉस जब उस पर अपना गुस्सा उतारेगा तो उसकी हालत काबिल दीद होगी। उस वक्त मेरा थाने जाना मुनासिब नहीं था। शाहजहां से वहां मुठभेड़ हो सकती थी। वो मुझ पर जेब तराशी का इल्जाम लगाता तो मेरी जेब से रकम बरामद कर ली जाती। नतीजतन मैं जेल की हवा खाता। मैं सीधा अपने घर पहुंचा। शाहजहां का बटवा चरमी था और था भी बड़ा खूबसूरत, बड़ा सा। बटवे में कुछ कागजात थे। मुझे उन कागजात से कोई दिलचस्पी नहीं थी, फिर भी मैंने एहतियातन उन्हें एक लिफाफे में बंद करके तकिए के नीचे रख दिया। बटवे की रकम का जायजा लिया तो उसमें से 12,000 की रकम मिली। 5-5 सौ के 20 नोट थे। उसके अलावा 100 और 50-50 के नोट थे। मैंने अपनी जेब में 300 रुपये रख लिए। बाकी रकम बटवे में रखकर उसे खुफिया जगह पर रख दिया। ये जगह ऐसी थी कि किसी के फरिश्ते भी उसका पता नहीं चला सकते थे। इस काम से फारिग होकर मैंने सोचा कि अब मुझे शबनम के यहाँ जाना चाहिए। चाची की मौजूदगी में उसे एतमाद में लेकर सूरत हाल से आगाह करना होगा। शबनम को अब किसी और शहर में जाकर कुछ अरसे के लिए रुपोश रहना होगा, वरना वो इन शैतानों के हाथों से बच नहीं सकेगी। मैं रिक्शा लेकर अब्बू मियाँ के यहाँ पहुंचा तो दरवाजे पर लगे बड़े से ताले ने मुझे चौंका दिया। मैंने घबराकर सोचा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि शाहजहां थाने बजाने के बजाय सीधा यहाँ आ गया हो और शबनम को फरेब देकर किसी बहाने से अपने साथ ले गया हो। उसमें कल तक इंतजार करने की ताब न रही हो। फिर ख्याल आया कि शबनम चाची के यहाँ भी तो हो सकती है। एक बेसहारा लड़की अपने बाप की गैर मौजूदगी में तन्हा घर में कैसे रात गुजार सकती है। मैंने बेताबी से चाची के दरवाजे पर दस्तक दी। चंद लम्हों बाद दरवाजा खुल गया। चाची का मतहुश चेहरा दिखाई दिया। वो कदरे मुस्तरब भी थी। जैसे ही मुझ पर निगाह पड़ी उसका चेहरा खिल उठा। वो एक तरफ हटकर अंदर आने का रास्ता देते हुए बोली, अरे भैया,
تم بڑے اچھے وقت پر آئے ہو، میں تو تمہارے آنے کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ خیریت تو ہے نا؟ میں نے اندر داخل ہو کر ایک تائرانہ نگاہ ڈالی، شبنم کو تلاش کرنا چاہا مگر وہ کہیں نظر نہ آئی، البتہ چاچی کے بچے دکھائی دیے۔ خیریت ہی تو نہیں ہے بھیا؟ کیوں؟ کیا ہوا؟ ایک خیال آ کر ہوا کے جھونکے کی طرح گزر گیا تھا، کہیں پولیس والے کسی بہانے سے شبنم کو تو نہیں لے گئے؟ آئے وہ تھانے گئی ہے۔ تھانے؟ میں حیرت سے اچھل پڑا، ایک لمحے کو تو یوں لگا جیسے بجلی کا جھٹکا لگا ہو۔ وہ کس لیے؟ اپنے باپ کو رہا کروانے کے لیے۔ تمہارے جاتے ہی وہ بے چین سی ہو کر ادھر ادھر ٹہلتی رہی، تھانے جانے کے لیے بےتاب ہوتی رہی۔ میں نے سمجھایا کہ عورت ذات کا وہاں جانا ٹھیک نہیں، پولیس اسٹیشن کا ماحول اچھا نہیں ہوتا اور تمہارے جانے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اس نے مجھے بھی ساتھ چلنے کو کہا پر میں نے انکار کر دیا۔ ارے تو آپ بھی چلی جاتی نا، آپ نے انکار کیوں کیا؟ ارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو چھوڑ کر کیسے چلی جاتی؟ میرا سب سے چھوٹا بچہ دوسرے کمرے میں پڑا بخار سے پھونک رہا ہے، پھر میں تھانے جا کر کیا کرتی؟ میرا پولیس والوں سے کبھی واسطہ نہیں پڑا اور ان سے گفتگو کرنے کا سلیقہ بھی مجھے نہیں آتا۔ چاچی کی بات اپنی جگہ درست تھی، پھر ان کی مجبوریاں بھی تھیں۔ اب مجھے شبنم کی جلد بازی اور حماقت پر سخت غصہ آ رہا تھا۔ میں نے بے بسی سے ہونٹ چبائے تو چاچی نے گھبرا کر پوچھا، اے بھیا خیریت تو ہے نا؟ کیا تم بڑے صاحب کے پاس گئے تھے؟ ہاں گیا تھا۔ پھر میں نے انہیں مختصراً شاہجہاں اور اس کے باس کی گھناؤنی سازش کے بارے میں بتا دیا۔ ہیں؟ یہ کیا کہہ رہے ہو بھیا؟ کیا دنیا میں ایسا بھی ہوتا ہے؟ جی ہاں، اس دنیا میں کیا کچھ نہیں ہوتا، پھر شبنم جیسی لڑکیوں کو تو ان گنت مصائب کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مگر بھیا وہ اونچے لوگ اس بیچاری کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہیں؟ شبنم کو بیچاری کہہ کر اس کی قدر و قیمت مت گھٹائیے، وہ کسی تراشیدہ ہیرے کی مانند ہے، بیوپاریوں کو معلوم ہے کہ اس کے عوض وہ کیا کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ اے تو پھر تم جلدی سے تھانے جا کر شبنم کو لے آؤ۔ کتنی دیر ہو گئی اسے گئے ہوئے؟ یہی کو آدھا گھنٹہ ہوا ہوگا، شاید ابھی پہنچی ہوگی وہ، تم سمجھا بجھا کر اسے واپس لے آؤ۔ یہ تو اور غضب ہو گیا، شکار خود جا کر جال میں پھنس گیا۔ کیا مطلب؟ شاہجہان بھی تو وہیں گیا ہے تاکہ پولیس والوں کو کھلا پلا کر یہ تاکید کر دے کہ ابو میاں کو اس وقت تک ضمانت پر رہا نہ کیا جائے جب تک وہ نہ چاہیں۔ وہ کس لیے؟ تاکہ اس بے سہارا لڑکی کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ اے دیر نہ کرو، جلدی سے چلے جاؤ۔ ٹھیک ہے، میں یہاں سے سیدھا تھانے جا رہا ہوں، اللہ کرے شبنم واپس آ جائے۔ اگر وہ واپس آ گئی تو اسے کسی اور جگہ چھپا کر رکھنا، وہ یہاں رہے گی تو کوئی نہ کوئی مصیبت اٹھاتی رہے گی۔ میں تھانے تو جا رہا تھا مگر دل میں یہ سوچ سوچ کر ڈر رہا تھا کہ شاہجہان نے مجھے وہاں دیکھ کر پہچان لیا اور واویلا مچا دیا کہ میں نے جیب تراشی کی ہے تو میں کیا کروں گا؟ پولیس والوں کو تو کوئی بہانہ چاہیے ہوتا ہے، وہ ایسا سنہری موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ ان کے نزدیک تو شاہجہاں معتبر ہوگا، اس لیے کہ وہ گاڑی والا ہے۔ جیل جانا اور اپنی کھال ادھڑوانے کے علاوہ مجھے رہ رہ کر شبنم کا خیال آ رہا تھا۔ اگر مجھے حوالات میں دھکیل دیا جاتا تو میں اسے کیسے رہا کرا سکتا تھا؟ اسے کچھ ہو جاتا تو میں خود کو کبھی معاف نہ کرتا، اس لیے کہ یہ سب کچھ میری ہی وجہ سے ہو رہا تھا۔ جیسے ہی میں نے تھانے کے سامنے رکشہ رکوایا تو وہاں کئی ایک گاڑیاں کھڑی نظر آئیں۔ ان گاڑیوں میں شاہجہان کی گاڑی نہیں تھی۔ ایک مہوم سے امید پیدا ہوئی کہ شاہجہاں تھانے نہیں پہنچا ہوگا، ممکن ہے وہ اپنا بٹوا غائب دیکھ کر اپنے باس کے پاس رقم کا بندوبست کرنے گیا ہو۔ راستے میں اسے بڑے نوٹوں کا کھلا کروانا تھا، جب اس نے کسی پیٹرول پمپ پر گاڑی روک کر جیب میں ہاتھ ڈالا ہوگا تب اسے معلوم ہوگا کہ اس کا بٹوا غائب ہے۔ میں نے تھانے کی عمارت میں قدم رکھا تو برآمدے میں مجھے شبنم کھڑی نظر آئی جو ایک پولیس والے سے بات کر رہی تھی۔ اس کی پشت میری طرف تھی، وہ نیلے بارڈر والی سفید ساڑی اور سفید بلاؤز میں ملبوس تھی، اس کی پشت پر سیاہ بادل بادلوں کی طرح بکھرے ہوئے تھے۔ اسے دیکھ کر میں نے اطمینان کا سانس لیا اور تیزی سے اس کی طرف بڑھا۔ اچانک اس نے پلٹ کر دیکھا تو میں ٹھٹک کر رہ گیا، وہ شبنم نہیں کوئی اور تھی۔ میری ساری خوشی جیسے خاک میں مل گئی۔ میں برآمدہ عبور کر کے ایک بڑے سے کمرے میں داخل ہوا جہاں میز پر ایک خوراٹ قسم کا سب انسپکٹر بیٹھا تھا۔ اس کمرے میں چند ایک پولیس والے بھی موجود تھے۔ میں نے مؤدبانہ انداز میں سلام کیا تو اس نے جواب دینے کے بجائے مجھے اوپر سے نیچے تک گھورا، پھر مونچھوں پر تاؤ دیتے ہوئے بولا، کون ہو تم؟ جی چچا۔ چچا؟ بہت خوب، پھر تو بھتیجا بھی ہاتھ کی صفائی دکھاتا ہوگا۔ نہیں جناب، میں الازم اسکوائر کے کاؤنسلر رشید صاحب کے ملازم ہوں۔ میرے چچا ابو میاں بیچم کارپوریشن میں ملازم ہیں۔ پھر بھی تمہارا چچا جیب کاٹتا پھرتا ہے، شرم نہیں آتی اسے؟ یہ بات نہیں ہے جناب، اسے کسی جیب کترے نے پھنسا دیا ہے۔ بکواس بند کرو، سادہ شرافت مت دکھاؤ، ہم تم لوگوں کی رگ رگ سے واقف ہیں، کس لیے آئے ہو؟ ذرا خیر خبر لینے اور چائے پانی کا انتظام کر دیں۔ اس کی کیا خیر خبر لوگے، وہ تو مرنے جا رہا ہے۔ سب انسپکٹر نے بے رحمی سے کہا اور ایک سپاہی کو بلا کر حکم دیا، اسے حوالات میں لے جا کر اس کے چچا سے ملا دو، 10 منٹ سے زیادہ بات نہ کرنے دینا۔
میں نے کمرے سے نکل کر راہداری میں چلتے ہوئے سپاہی کے ہاتھ پہ 10 کا ایک نوٹ دبا دیا. پھر اس سے پوچھا, کوئی لڑکی ابو میاں سے ملنے آئی تھی کیا؟ نہیں, تم پہلے ملاقاتی ہو. کوئی لڑکی نہیں آئی؟ شاید تمہاری غیر موجودگی میں آئی ہو. میں چلتے چلتے رک گیا. میں 2 بجے سے ڈیوٹی پر ہوں, 1 منٹ کے لیے بھی ادھر ادھر نہیں گیا. اچھا. میرا دماغ چکرا کے رہ گیا. سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ شبنم کہاں چلی گئی. کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ کسی اور تھانے چلی گئی ہو. میں نے چلتے ہوئے پوچھا, کیا شاہ جہان نامی کوئی آدمی نیلے رنگ کی ٹویوٹا کرولا والا یہاں آیا تھا؟ پھر میں نے شاہ جہان کا حلیہ بھی تفصیل سے بتا دیا. سپاہی نے وہ حلیہ غور سے سنا. چند لمحے وہ ذہن پر زور دیتا رہا, پھر چونک پڑا. تم نے کچھ دیر قبل جس لڑکی کے بارے میں پوچھا تھا, کیا وہ لڑکی بہت ہی حسین ہے؟ ہاں. مجھے یاد آیا, تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے میں بڑے صاحب کے لیے 5 سگریٹ لینے جا رہا تھا تو وہ لڑکی نظر آئی تھی. اس نے سیاہ بارڈر والی نیلے رنگ کی ساڑی اور نیلے ہی رنگ کا بلاؤز پہنا ہوا تھا. میں نے ایسی حسین لڑکی بہت ہی کم دیکھی ہے. ہاں ہاں, وہی تھی. کہاں ہے وہ؟ وہ نیلے رنگ کی کار میں بیٹھ کر اسی آدمی کے ساتھ چلی گئی جس کا حلیہ تم نے ابھی بتایا تھا. نہیں, کیا کیا وہ دونوں تھانے میں نہیں آئے تھے؟ نہیں. جیسے ہی لڑکی کا رکشہ رکا ویسے ہی ایک نیلے رنگ کی کار رکشے کے پاس آ کر رکی. لڑکی کی نظر جیسے اس کار والے پر پڑی وہ اس کے پاس چلی گئی. چند لمحے دونوں میں سرگوشیاں ہوتی رہی, پھر لڑکی اس کی گاڑی میں بیٹھ کر چلی گئی. میں ایک لمحے کے لیے ہکا بکا رہ گیا. آخر شاہ جہان نے شبنم کو بڑی خوبصورتی سے اغوا کر لیا تھا. کیا بات ہے, کون تھی وہ لڑکی؟ اس کا آدمی سے کیا تعلق تھا؟ کوئی تعلق نہیں, وہ لڑکی ابو میاں کی دور کی رشتہ دار ہے. حوالات میں جا کر ابو میاں سے بات کرنے کے لیے مجھے 20-30 روپے مزید خرچ کرنے پڑے. ابو میاں پر غشی کسی کیفیت تاری تھی. وہ فرش پر بے جان پڑے تھے. میں نے سپاہی کو 10 کا ایک اور نوٹ دیا تو وہ ایک کپڑا اور پانی کا گلاس لے آیا. میں نے کپڑا گیلا کر کے ابو میاں کے زخم صاف کیے تو انہیں کسی قدر ہوش آ گیا. چند لمحوں کے بعد انہوں نے آنکھیں کھولی اور پھر میری طرف دیکھ کر حیرت سے بولے, بیٹا, بس میں تم بھی سفر کر رہے تھے نا؟ میں صرف گردن ہلا کر رہ گیا. کیسے بتاتا کہ انہیں جو سزا مل رہی ہے اس کا ذمہ دار میں ہوں, میں ان کا مجرم ہوں. بہرحال یہ ان باتوں کا وقت نہ تھا. وہاں سے جلد از جلد نکل کر شبنم کی تلاش میں جانا چاہتا تھا. میں نے ابو میاں کو تسلی تشفی دی. ان کے ساتھ اور بھی قیدی تھے. سب کی نظریں بچا کر میں نے ان کی جیب میں 20 روپے رکھ دیے. پھر 40 روپے کا چائے ناشتہ منگوایا جو ابو میاں اور قیدیوں کے لیے تھا. پولیس والوں نے بھی اس میں حصہ لگانا چاہا تو میں نے انہیں ناشتے کے لیے 30 روپے دے دیے. اس طرح ابو میاں اور دوسرے قیدیوں کو ناشتہ کرنا اور چائے پینا نصیب ہوا. تھانے سے نکل کر میں جمی کے یہاں پہنچا. جمی کا اصل نام جعفر تھا مگر اس نے اپنا نام جمی رکھ لیا تھا. وہ نہ صرف میرے بارے میں جانتا تھا بلکہ میرا احترام بھی کرتا تھا. وہ اپنے گھر پر نہیں تھا. اس کے بھائی نے ایک دوست سے معلوم کر کے بتایا کہ وہ محمد علی سوسائٹی کے کسی بنگلے میں جوا کھیل رہا ہوگا. اس کے دوست کو جوئے کا اڈا معلوم تھا. میں اسے لے کر وہاں پہنچا. وہاں جوئے کے ساتھ ساتھ شراب کا دور بھی چل رہا تھا. جمی کونے میں بیٹھا کھیل رہا تھا. مجھے دیکھ کر وہ بہت حیران ہوا. میں نے اسے الگ لے جا کر شاہ جہان کے بارے میں پوچھا تو اس کا چہرہ متغیر ہو گیا. کیا بات ہے, خیریت تو ہے؟ خیریت ہی تو نہیں ہے یار. اس نے تمہیں ابو میاں کی جیب کاٹنے کے لیے کیا نذرانہ دیا تھا؟ 500 روپے. جو رقم میں نے اس بوڑھے کی جیب سے نکالی تھی وہی میری ہو گئی. مگر میں نے تو تم کو بس میں نہیں دیکھا. میں نے آپ کو دیکھا تھا اس لیے جلدی سے اس بوڑھے کی جیب کاٹ کر اتر گیا. کیا تمہیں شاہجہان کا گھر معلوم ہے؟ اس کا گھر سوسائٹی میں ہے. لال رنگ کا چھوٹا سا بنگلہ ہے اس گلی سے دائیں جانب تیسری گلی میں. میں کچھ دیر پہلے اسی کے پاس سے ہو کر آ رہا ہوں. تم اس کے پاس گئے تھے کیوں؟ شراب کی بوتل دینے. وہ اعلیٰ ولایتی شراب پیتا ہے جسے میں امریکی سفارت خانے سے چرا کر اس کے ہاتھ بیچتا ہوں. وہ اس بوتل کی منہ مانگی قیمت دیتا ہے. بڑا اوباش اور کمینہ خصلت ہے. معلوم نہیں کہاں سے ایک شریف اور بے حد حسین لڑکی کو بہلا پھسلا کر لایا ہے. کیا بتاؤں, مجھے تو تاش کے پتوں میں بھی اس کی صورت نظر آ رہی ہے. پر آپ اس کا پتہ کیوں معلوم کر رہے ہیں؟ کوئی کام ہے کیا؟ ہاں, اس سے ایک پرانا حساب بے باک کرنا ہے. جلدی سے اس کے گھر کا نمبر بتاؤ. جمی نے نمبر بتانے کے بعد کہا, اگر آپ حکم کریں تو پہنچا کر بھی آ جاؤں. نہیں, اس کی ضرورت نہیں ہے. لیکن کیا تم ایک اچھے سے چاقو کا بندوبست کر سکتے ہو؟ جمی نے اپنی جیب سے لمبے پھل والا تیز دھار چاقو نکال کر میری طرف بڑھا دیا. کیا یہ شاہجہان کے قتل کے سلسلے میں اعلی قتل ثابت ہوگا؟ نہیں, مجھے صرف اپنا دفاع کرنا ہے. اس معصوم لڑکی کو اس کے پنجے سے نکالنا ہے. وہ اس لڑکی کو بے آبرو کرنا چاہتا ہے. پھر تو میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اگر اس نیک کام میں میرے تعاون کی ضرورت ہو تو میں بھی چلوں. جمی, یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ مجھے اپنے کانوں پہ یقین نہیں آ رہا. آپ جانتے ہیں
کہ ہم لوگ کبھی شریف عورتوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتے. اگر وہ لڑکی پاک باز ہے تو میں نہیں چاہتا کہ اس پر کوئی آنچ آئے. کون چاہتا ہے کہ صاف شفاف آئینہ دھندلا جائے یا اس میں بال پڑ جائے؟ تو پھر ایک وعدہ کرو دوست. شاہ جہان کے بنگلے میں جو واقعہ پیش آئے گا نا، اس کی اخبارات میں بازگشت ہو تو اپنی زبان بند رکھنا. میں تمہارا احسان ساری زندگی نہیں بھولوں گا. میں نے اس کا ہاتھ تھام کر بڑی گرم جوشی سے دبایا. مجھے نہیں معلوم تھا کہ جمی کے اندر اتنا بڑا انسان چھپا ہے. میں اس سے رخصت ہو کر شاہ جہان کے بنگلے کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا. بنگلہ تلاش کرنے میں مجھے کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا اور نہ ہی کسی سے پتہ پوچھنے کی ضرورت پیش آئی. میں اس کے بنگلے پر پہنچا تو رات کے 10 بج رہے تھے. گلی سنسان پڑی تھی. وہاں دو رویا بنگلوں کا سلسلہ دور تک چلا گیا تھا. کسی بنگلے کے برآمدے میں روشنی تھی، کسی میں اندھیرا. کہیں کتے بھونک رہے تھے، کہیں سناٹا چھایا ہوا تھا. شاہجہان کے بنگلے کا گیٹ کھلا تھا. پورچ میں اس کی گاڑی موجود تھی. اندر ایک کمرے میں روشنی نظر آ رہی تھی. میں نے گرد و پیش کا جائزہ لیا اور دبے قدموں اندر داخل ہو گیا. میں تصور میں شاہجہان کو نشے میں دھت دیکھ رہا تھا. شبنم خوابگاہ کے گوشے میں کھڑی سہمی ہوئی چڑیا کی طرح نظر آ رہی تھی. میں نے برآمدے میں قدم رکھا تو مجھے اپنے دھڑکتے دل کی صدا صاف سنائی دے رہی تھی. وہاں گہرا سناٹا چھایا ہوا تھا. سامنے والے کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور اس سے روشنی باہر آ رہی تھی. میں نے چند لمحے رک کر سوچا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. میں شش و پنج میں تھا کہ میرے کانوں میں دفتن کسی مرد کے کرہانے کی آواز گونجی. میں حیرت سے اچھل پڑا. چند لمحے میں سانس رو کے کھڑا رہا. اس کے بعد میں نے دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا اور اسے خفیف سے اندر کو دھکیلا. اندر مدھم روشنی تھی، اس لیے فوری طور پر کچھ دکھائی نہ دیا. دفتن پھر ایک کرہ بلند ہوئی. میں نے احتیاطاً چاقو کھول کر ہاتھ میں لے لیا. دروازہ کھول کر میں اندر گیا تو قالین پر شاہجہان خون میں لت پت پڑا کرہا رہا تھا. پانی پانی. میں ٹھٹک کر رہ گیا. میرا جسم سنسنا گیا. شاہجہان کے سینے سے خون ابل کر قالین پر پھیلا ہوا تھا. اس کے سینے میں 2-3 سوراخ نظر آ رہے تھے. وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا تھا. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس کا انجام اس قدر عبرتناک بھی ہو سکتا ہے. میں نے محسوس کیا کہ بنگلے میں شاہجہان اور اس وحشت ناک سناٹے کے سوا کوئی بھی نہیں ہے. خیال آیا کہ اسے پانی پلا دینا چاہیے. میں اس کے لیے پانی لینے کے ارادے سے اندازے سے ہی کچن کی طرف جا رہا تھا کہ شاہجہان کی گردن ایک طرف ڈھلک گئی. مرتے وقت اسے پانی کے چند گھونٹ بھی نصیب نہ ہو سکے. میں دانستہ شاہجہان کی لاش کے قریب نہیں گیا. البتہ شبنم کی تلاش میں گھر کا کونا کونا چھان مارا، مگر اس کا کہیں نام و نشان نہ تھا. میں نے وہاں کھڑے رہ کر وقت ضائع نہیں کیا اور بنگلے سے باہر آ گیا. اب میں مین روڈ کی طرف جا رہا تھا اور شاہجہان کے قتل کے بارے میں سوچ رہا تھا. کیا شاہجہان کو شبنم نے قتل کیا ہوگا؟ ایک نازک سی لڑکی اپنی عزت بچانے کے لیے شاہجہان جیسے مرد کو قتل بھی کر سکتی ہے. اگر شبنم نے ایسا کیا ہے تو اسے مکر و فریب سے کام لینا پڑا ہوگا. شاید اس نے مکر و فریب سے ہی پستول بھی حاصل کیا ہوگا، یا پھر اس نے شاہجہان کے نشے سے فائدہ اٹھایا ہوگا. شبنم کی قسمت اچھی تھی کہ حالات و اتفاقات نے اس کا پورا پورا ساتھ دیا، ورنہ وہ شاہجہان کے چنگل سے بچ کر نہیں نکل سکتی تھی. میں بہت خوش تھا کہ ایک کمزور اور نازک سی لڑکی نے عزم و حوصلے سے کام لے کر ایک ناک کا سر کو چل دیا ہے. دفتن مجھے یاد آئے کہ جائے واردات پر نہ تو کوئی بوتل نظر آئی اور نہ ہی پستول دکھائی دیا. میں شبنم کی تلاش میں شاہجہان کے کمرے میں بھی گیا تھا. وہاں بھی بوتل یا گلاس نظر نہیں آیا. ممکن ہے شاہجہان نے بوتل کہیں چھپا کر رکھ دی ہو. مگر آلہ قتل کہاں گیا؟ کیا اسے شبنم ساتھ لے کر گئی ہے؟ مگر شبنم کیوں ساتھ لے جانے لگی؟ عموماً جو لوگ پہلی بار قتل کے مرتکب ہوتے ہیں وہ اس قدر دہشت زدہ ہو جاتے ہیں کہ اپنے حواسوں میں نہیں رہتے اور وہ اعلی قتل جائے واردات پر ہی پھینک کر فرار ہو جاتے ہیں. ممکن ہے شبنم بدحواسی میں یا کسی اور خیال کے تحت پستول اپنے ساتھ لے گئی ہو. اگر اس نے ایسا کیا ہے تو ایک طرح سے عقل مندی کا ثبوت دیا ہے. سوسائٹی کی یہ گلی قدرے تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی. وہاں اسٹریٹ لائٹس کا انتظام بے حد ناقص تھا. جو بلب فیوز ہو گئے تھے انہیں بدلنے کی زحمت نہیں کی گئی تھی. میں سڑک کے کنارے کھڑی ایک کار کے قریب سے گزر رہا تھا کہ ایک دم سے کھٹکا ہوا. میں اچھل کر رہ گیا. میں نے آواز کی سمت دیکھا. چند گز کے فاصلے پر جو بنگلہ تھا اس میں سے ریوالوروں سے مسلح 2 آدمی ایک شخص کو نرغے میں لیے باہر آ رہے تھے. بنگلے کے باہر ایک سفید مزدہ کھڑی تھی. جو شخص ان کے نرغے میں تھا وہ سرخ و سفید، وجیح، صحت مند اور کسی فوجی افسر کی مانند بلند قامت تھا. میں نے دیکھا کہ وہ خاصا پرسکون ہے. اس کے حواس پوری طرح قابو میں تھے. میں جلدی سے کار کی آڑ میں ہو گیا. ان بدماشوں نے مجھے نہیں دیکھا تھا. البتہ اس شخص کی نگاہ مجھ پر پڑ گئی تھی. تاہم وہ بدستور پرسکون رہا. اس نے مجھ سے مدد مانگنے کے لیے مجھے پکارنے کی کوشش نہیں کی. مزدہ کے قریب پہنچ کر ایک بدماش نے جیب سے چابی نکال کر کار کا پچھلا دروازہ کھولا، جبکہ دوسرا اس شخص کو ریوالور کی زد میں لیے کھڑا رہا. جیسے ہی پچھلی سیٹ کا دروازہ کھلا دوسرے بدماش نے اس شخص کو کار میں بیٹھنے کا اشارہ کیا. اس شخص نے کار میں داخل ہونے کے بجائے
दरवाजे के पास रुक कर कहा, सुनो, तुम्हें जिस कदर रकम चाहिए वो मैं तुम्हें दे सकता हूँ। हमें रकम की नहीं तेरी जरूरत है, हम यहाँ दौलत हासिल करने के लिए नहीं आए। मुझे अपने साथ ले जाकर क्या करोगे? इससे तुम्हें कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। पहला बदमाश ड्राइविंग सीट पर बैठ चुका था। उसने करख लहजे में कहा, हम क्या करेंगे ये तो हमारा बॉस ही बताएगा। तुम्हें हमारे नफा नुकसान के लिए फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है। तुम्हारा बॉस रकम मांगेगा, सिर्फ दौलत, जबकि मुझे अरकमाल बनाकर तुम्हें कुछ भी हासिल नहीं होगा। तुम हमारे लिए दौलत से ज्यादा कीमती हो। तुमने हमारी तंजीम के बहुत से कारकुनों को जेल की हवा खिलाई है। हमें तुमसे इंतकाम लेना है। जो भी मुल्क दुश्मन अनासर का साथ देगा उसका यही हशर होगा। अगर तुम्हें इंतकाम लेना है तो मुल्क दुश्मनों से लो, मुझसे क्यों लेते हो? हम तुम्हारा उससे भी बुरा हशर करेंगे, ऐसा हशर कि तुम्हारे साथियों को सबक मिल जाएगा। तुम इंसान नहीं, लुटेरे और बदमाश हो, कातिल हो। किन साथियों की बात कर रहे हो? उसने शोख लहजे में पूछा। हमें बातों में उलझा रहे हो, मगर याद रखो कोई तुम्हारी मदद को नहीं आएगा। यहाँ का हर शख्स हमारे साथ है। मुझे अल्लाह की जात पर पूरा पूरा भरोसा है, वो यकीनन मेरी मदद करेगा। तुम लोग मेरा बाल भी बांका नहीं कर सकते। और बकवास बंद करो और गाड़ी में बैठो, वरना यही तुम्हारे भेजे में गोली उतार दूंगा। कोई तुम्हारी मदद को नहीं आएगा। यह मकाना ख्याल अपने जहन से निकाल दो। तुम मुझे गोली नहीं मार सकते, अगर हिम्मत है तो चलाओ गोली। दूसरे बदमाश ने मकाना अंदाज से पूछा, तुम्हें गोली मारना कौन सा मुश्किल काम है? मुश्किल है दोस्त, क्योंकि तुम लोग मुझसे कुछ उगलवाना चाहते हो। अगर गोली ही मारनी होती तो कब का मार चुके होते। अच्छा अच्छा, चलो बैठो गाड़ी में। दूसरे बदमाश ने उसे धक्का दिया। वो शख्स अपनी जगह इस कदर मजबूती से खड़ा था कि उसका जिस्म सिर्फ हिलकर रह गया, मगर कदम नहीं उखड़ सके। उसने दरवाजे पर हाथ रखकर मेरी तरफ देखा। दूसरे बदमाश की पुश्त मेरी जानिब थी। अगर वो ड्राइविंग सीट पर बैठने की बजाय खड़ा होता तो मैं उसकी नजरों में आ जाता। मैं समझ गया कि वो शख्स मेरी मदद का तालिब है। ये बदमाश किसी सियासी जमात के कारकुन थे और इस शख्स को अगवा करके ले जा रहे थे। ये शख्स कौन था इसका अंदाजा नहीं हो रहा था, ताहम इतना जरूर मालूम हो गया था कि वो कोई अहम सरकारी हस्ती है। फौजी अफसर भी हो सकता था। हालांकि मुझे मालूम था कि आमतौर पर फौजी अफसर शहरी आबादी में नहीं रहते। बहरकैफ वो जो कोई भी था, वतन परस्त था और इस वक्त मुल्क दुश्मनों में घिरा हुआ था। मेरा हाथ जेब में गया और वापस आया तो उसमें चाकू दबा हुआ था। मैंने उसे एक झटके से खोल लिया। पहला बदमाश स्टीयरिंग से उठकर अपने साथी की मदद के लिए उतरा ताकि उस शख्स को कार में धकेल सके। मैंने चाकू का फल हाथ में पकड़ा और दूसरे बदमाश की पुश्त का निशाना लेकर फेंका। ये चाकू शाहजहां के लिए था, लेकिन अब इस बदमाश की जिंदगी के लिए खतरा बन गया था। चाकू सनसनाता हुआ गया। उसी लम्हे दूसरा बदमाश किसी वजह से एक तरफ हटा तो वो चाकू उसकी पुश्त में पेवस्त होने की बजाय उसके दाएं बाजू में जाकर पेवस्त हो गया। दूसरे बदमाश ने एक दिल खराश चीख मारी। उसके हाथ से रिवॉल्वर छूटकर सड़क पर गिरा। दूसरा बदमाश इस नागहानी हमले से बदहवास हो गया। मैंने उसको संभलने का मौका नहीं दिया और सूरत हाल से फायदा उठाते हुए उसकी पुश्त पर एक ठोकर रसीद कर दी। वो कलाबाजी खाता हुआ कई फुट दूर जा गिरा। मैंने तेजी से रिवॉल्वर उठा लिया। उस शख्स ने पहले बदमाश को काबू किया हुआ था, जो अब खौफ से लरज रहा था। मैं लपक कर दूसरे के पास पहुंचा। उसके बाजू से चाकू निकलकर पास ही पड़ा हुआ था। बाजू से खून उबल रहा था। वो मारे तकलीफ के तड़प रहा था। उसने उठने की कोशिश की तो मैंने आगे बढ़कर उसके सीने पर अपना पैर रख दिया। शुक्रिया मेरे दोस्त, बहुत बहुत शुक्रिया। तुमने मुझ पर ही नहीं अपने मुल्क पर भी एहसान किया है। चलो इन दोनों को अंदर ले चले, शोर शराबे से कहीं पड़ोसी ना जाग जाए। उसने पुरजोश लहजे में कहा। वो एक वसी और इस बंगले में रहता था। अंदर जाकर मालूम हो कि उन बदमाशों ने घर के मुलाजमों की मशकें कसकर उनके मुंह में कपड़ा ठूंस दिया था। मैंने उनके मुंह से कपड़ा निकालकर उनकी बंदिशें खोली, फिर दोनों बदमाशों को बांधकर जख्मी बदमाश की मरहम पट्टी कर दी। इस दौरान बंगले के मकीन ने पुलिस को फोन कर दिया। जब वो जरूरी कार्रवाई से फारिग हो गया तो उसने मुझे ड्राइंग रूम में ले जाकर कहा, मेरा नाम सरवर है, मैं अपने वतन का एक अदना सा खादिम हूँ। तुम कौन हो? मैं भी खादिम हूँ, लेकिन खिदमत का अंदाज जरा मुख्तलिफ है। मेरा नाम सिकंदर है। बहुत खूब सिकंदर। उसने बड़ी गर्मजोशी से मुझसे हाथ मिलाया। अच्छा एक बात तो बताओ, किस चीज ने तुम्हें मेरी मदद पर उकसाया था? वतन की मोहब्बत ने। मगर तुम तो अपनी जेब में चाकू लिए फिरते हो। मैंने फौरी तौर पर उसका जवाब देने से गुरेज किया, फिर तजब्जुब से कहा, यह चाकू जिस शैतान सिफा शख्स के लिए मैंने एक दोस्त से आज ही लिया था, उससे कुदरत ने इंतकाम ले लिया। शायद कुदरत को आपकी मदद करना मकसूद थी, इसलिए उसने इस चाकू को मदद का जरिया बना दिया। तुम ठीक कहते हो, बाज़ औक़ात कुदरत भी अजीब व गरीब करिश्मे दिखाती है। अच्छा जनाब, अब मुझे इजाज़त दें। मैं उठ खड़ा हुआ। उसका नाम तो मुझे मालूम हो गया था,
مگر تفصیلی تعارف نہیں ہو سکا تھا۔ اس کی باروب شخصیت سے میں اتنا متاثر ہوا کہ اس سے کچھ پوچھ نہ سکا۔ اس نے اپنی جیب سے بٹوا نکال کر میری جانب 5 پر 100 کے 2 نوٹ بڑھائے تو میں نے حیرت سے کہا، یہ کیا؟ میری طرف سے حقیر سا نذرانہ۔ کیا آپ میری اس نیکی کو ضائع اور میرے جذبے کو پامال کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں دوست، یہ بات نہیں۔ میں تمہارا احسان نہیں چکا رہا، بلکہ اپنی خوشی سے دے رہا ہوں۔ پر یہ رقم لے کر مجھے دکھ ہوگا۔ اس نے رقم اپنے بٹوے میں رکھ لی۔ تم نے مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ میری دلی خواہش ہے کہ میں بھی تمہارے کسی کام آؤں۔ جب بھی میری ضرورت پڑے تم میرے پاس آ سکتے ہو۔ میرے گھر کے دروازے تمہارے لیے ہمیشہ کھلے رہیں گے۔ اچھا دوست، خدا حافظ۔ میں اپنے دشمنوں سے نمٹ لوں۔ اور ہاں، تم اپنا چاقو چھوڑ جانا تاکہ پولیس والوں کو دکھا سکوں اور تفصیل بتا سکوں۔ اب تو تمہیں اس کی ضرورت نہیں ہوگی نا؟ نہیں، مجھے ضرورت نہیں ہے۔ ویسے کیا مجھے پولیس کی آمد تک ٹھہرنا پڑے گا؟ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اس معاملے کو از خود سنبھال لوں گا۔ اچھا، خدا حافظ۔ کبھی کبھی ملتے رہنا دوست۔ ضرور، خدا حافظ۔ میں نے کہا اور وہاں سے چلا آیا۔